Hadi Gold, an Islamic record label. حسین دا صدقہ میرے مولا علی اکبر دی شہادت دا صدقہ علی اصغر دی معصومیت دا صدقہ میرے مولا ساڈے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف عطا کر میرے مولا ساڈے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر دے میرے مولا اس محفل دا صدقہ سانو ساریاں نوں مکہ شریف مدینہ شریف دی زیارتاں نصیب عطا فرمائی میرے مولا سانو ساریاں نوں ایتھوں اٹھئیے جدو بستر تے لیٹئیے میرے مولا دعا چہرے دی زیارت نصیب عطا فرمائیں تو حضرات محترم کیونکہ رحمت کا نظارہ ہے مدینے کی گلی میں رحمت کا نظارہ ہے مدینے کی گلی میں ہر دکھ کا مدعا ہے مدینے کی گلی میں ایک نور اجالا ہے مدینے کی گلی میں ہر غم کا سہارا ہے مدینے کی گلی میں بیچاروں کا چارہ ہے مدینے کی گلی میں رب کا پیارا ہے مدینے کی گلی میں قرآن کی تفسیر ہے مدینے کی گلی میں خدا کی دلیل ہے مدینے کی گلی میں صدیق کی صداقت ہے مدینے کی گلی میں صدیق کی صداقت ہے مدینے کی گلی میں بلال کی رفاقت ہے مدینے کی گلی میں ارے رب کعبہ کی قسم اگر ایک میم کا پردہ اٹھ جائے تو خود خدا ہے مدینے کی گلی میں ارے رب کعبہ کی قسم اگر ایک میم کا پردہ اٹھ جائے تو خود خدا ہے مدینے کی گلی میں حضرات محترم توجہ فرما تو بولو سبحان اللہ حضرات محترم جب مکہ فتح ہوا تو آقا علیہ السلام نے اپنے غلام حضرت بلال کو حکم دیا کہ اے بلال کعبے کی چھت پہ چڑھ جا اور اذان پڑھ تو حضرت بلال کعبے کی چھت پہ چڑھ گئے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے مدینے میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف میں نے مدینے میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف میں نے مدینے میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف میدان میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف بیابان میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف سفر میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف حضر میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف مسجد نبوی میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف مسجد نبوی میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف آقا جہاں جہاں بھی اذانیں دیتا رہا رخ کرتا رہا کعبے کی طرف اور آج اس کعبے کی چھت پہ کھڑا ہوں اذان کہنے کے لیے اپنا رخ کس طرف کروں تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بلال تو پہلے اذانیں دیتا تھا تو رخ کرتا تھا کعبے کی طرف اور آج اس کعبے کی چھت پہ کھڑا ہے اذان کہنے کے لیے تو تجھے تیرا مصطفیٰ کیا حکم دیتا ہے کہ اپنا رخ میری طرف کر کے اذان پڑھ تو ادھر امام عامر رضا خبر الوی آپ فرماتے ہیں کہ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے ہو اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے ہو ارے کعبہ تو دیکھ چکے ہو کعبہ تو دیکھ چکے ہو اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو میں تھوڑی جی حاضری ضرور ہونی چاہیے نواسہ رسول حضرت امام حسین دی بارگاہ حاضری لوانا چاہنا جنہیں سننا ہے وہ بولے سبحان اللہ ایڈی ڈلی سبحان اللہ میں نہیں چاہیے آج دی رات بھی چوپ رہنا تو تھوڑی مرضی نعرہ تکبیر پتا پیا لگے بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد منٹھار کی آمد منٹھار کی آمد آقا کی آمد لجپال کی آمد سونے کی آمد مونے کی آمد سیدی مرشدی قبلہ حضور صاحبزادہ پیر حضرت رفیع گوندل صاحب آپ توجہ فرما سو آپ دی نظر کہ رسول نانا بابا علی ہے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے توجہ فرما سو انشاءاللہ دل باغ باغ ہو جائے گا رسول نانا بابا علی ہے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے حسین دی ماں نبی دی ہے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے حسین گودے نبی چپلیا حسین گودے نبی چپلیا اے تیسرا اے امام چلیا حسین پنج دن
ਦਾ ਪੰਜਵਾ ਜੀ ਏ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਰਸੂਲ ਨਾਨਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਏ ਅਜੇ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਏ ਹੁਸੈਨੀਏ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨੀਏ ਹੁਸੈਨੀਏ हैरान ने सब यजीदी टोले हैरान ने सब यजीदी टोले बगैर दड़ दे हुसैन बोले शहीदां दी ए जिंदगी है अजे भी पूछना हुसैन की है तशरीफ लाओ मेहरबानी फरमाओ थोड़ा थोड़ा के आ जाओ बरांडे जड़े बैठे मेहरबानी करके आ जी साहब इससे के आओ अतारी साहब नाल लेके या हुसैन रसूल नाना बाबा अली है अजय भी पूछना है हुसैन की है हुसैन दी मां नबी दी है अजय भी पूछना है हुसैन की है अजय भी पूछना है हुसैन की है ना आखी प्यासा ए पीर मेरा ना आखी प्यासा ए पीर मेरा मजबूर भी नहीं शबीर मेरा खुदा दी हर शै हुसैन दी है अजय भी पूछना है हुसैन की है अजय भी पूछना है हुसैन की है एक बार गट बैठ के बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हुसैन या हुसैन रसूल नाना बाबा अली ये अजय भी पूछना हुसैन की ये हुसैन दी मां नबी दी ये अजय भी पूछना हुसैन की ये सबर भी जिसते है नाज करदा सबर भी जिसते है नाज करदा अकेड़ा साबर हुसैन वर्गा लुटा के सब कुछ नकीता सी ये अजय भी पूछना हुसैन की ये अजय भी पूछना हुसैन की ओ थोड़ा देंदा नहीं आण वाहिद ओ थोड़ा देंदा नहीं आण वाहिद ओ देंदा दर दर नहीं जान वाहिद अली दा पुत्तर बड़ा सखी है अजय भी पूछना हुसैन की है अजय भी पूछना हुसैन की है अजय भी पूछना हुसैन की है ते हुसैन दे नाने ते दुरूद व सलाम दे वास्ते हुसैन दे नाने दी तारीफ करने वास्ते मदावद ए साहबजादा मोहम्मद हुसैन आप तशरीफ ले हुसैन नारा तकबीर